बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ इंक्वायरी लेटर कि इंक्वायरी लेटर की कौन कौन सी टाइप्स है। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दे ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारे पास इंक्वायरी लेटर की इससे पहले हमने एक वीडियो बनाई है जिसमें हमने इंक्वायरी लेटर की टाइप्स को डिस्कस किया है। तो आज की इस वीडियो में हम इसकी जो पहली टाइप्स है उसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। वो हमारे पास है लेटर्स आस्किंग फॉर इंफॉर्मेशन। लेकिन इससे पहले हम ये इंक्वायरी लेटर को डिस्कस करते हैं कि ये होते क्या हैं। बेसिकली ये ऐसे लेटर होते हैं कि जिनमें किसी चीज़, प्रोडक्ट या किसी वाक़ये के बारे में इंफॉर्मेशन पूछी जाती है। यानी वो लेटर कि जिनमें किसी प्रोडक्ट, किसी चीज़ या किसी वाक़ये के बारे में इंफॉर्मेशन पूछी जाए तो उसे हम इंक्वायरी लेटर कहते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास जो इसकी टाइप है वो है लेटर आस्किंग फॉर इंफॉर्मेशन। बेसिकली ये ऐसे लेटर होते हैं कि जिनमें किसी प्रोडक्ट, किसी चीज़ या किसी वाक़ये के बारे में मालूमात पूछी जाती है। यानी ऐसे खतूत कि जिनमें किसी प्रोडक्ट, किसी चीज़ या किसी वाक़ये के बारे में मालूमात पूछी जाए तो उसे हम लेटर आस्किंग फॉर इंफॉर्मेशन कहेंगे। अब हमारे पास इसकी कुछ क्वालिटीज़ है, क्वालिटीज़ ऑफ आ गुड लेटर ऑफ इंक्वायरी। यानी वो कौन सी क्वालिटीज़ है कि जिनको अगर आपके लेटर में वो क्वालिटीज़ मौजूद हो तो हम उसे एक अच्छा बेहतरीन लेटर ऑफ इंक्वायरी कह सकें। तो यहाँ पे मैंने चूँकि 4 इसकी क्वालिटीज़ लिखी है, वैसे तो इसकी बहुत ज़्यादा है, तो हम ये 4 जो क्वालिटीज़ है इसको डिस्कस करते हैं डिटेल में। सबसे पहले हमारे पास है ब्रीफ, दूसरे नंबर पे हमारे पास कंप्लीट, तीसरे नंबर पे हमारे पास क्लियर और चौथे नंबर पे हमारे पास कर्टियस एंड पोलाइट। तो जो सबसे पहले हमारे पास है वो है ब्रीफ। अब यहाँ पे ब्रीफ से यहाँ पे मुराद है कि आपका जो ये इंक्वायरी लेटर है ये मुख्तसर होना चाहिए। लेटर्स आस्किंग फॉर इंफॉर्मेशन शुड बी एज ब्रीफ एज पॉसिबल। वो लेटर के जिनमें इंफॉर्मेशन पूछी जाए वो मुख्तसर होने चाहिए जितने मुमकिन हो सके। द इंक्वायरर शुड आस्क फॉर ओनली, जो इंक्वायरर जो पूछगछ करेगा वो आपसे पूछेगा व्हाट ही नीड, जो उसको ज़रूरत हो, टू नो, उसको जो जानने की ज़रूरत होगी। जो इंक्वायरर जो आपको लेटर लिखेगा वो सिर्फ़ और सिर्फ आपसे वही चीज़ पूछेगा जिसकी उसको ज़रूरत होगी जानने के लिए। इफ़ ही फिल्स हिज लेटर विद अननेसेसरी डिटेल्स, अगर वो अपने लेटर को गैर ज़रूरी डिटेल से भर देगा, द रीडर जो लेटर रिसीव करेगा विल बी कन्फ्यूज्ड, वो कन्फ्यूज्ड हो जाएगा, एंड इट विल नॉट बी पॉसिबल फॉर हिम टू रिप्लाई इट, और उसके लिए मुमकिन नहीं होगा कि वो इस लेटर का जवाब दे पाए। इसका मतलब यह है कि जो लेटर लिखेगा उसको चाहिए कि वो अपना जो लेटर है उसमें जितनी जो नेसेसरी डिटेल हो वो सिर्फ लिखे, अननेसेसरी डिटेल ना लिखे। क्योंकि जिसको लेटर लिखा जाएगा अगर उसमें अननेसेसरी डिटेल होगी, जो लेटर रिसीव करेगा तो पॉसिबल है कि वो इस लेटर का जवाब ना दे पाए, रिप्लाई ना दे पाए। तो इसलिए आपका लेटर मुख्तसर होना चाहिए। अब दूसरी क्वालिटी इसकी हमारे पास है वो है कंप्लीट। कंप्लीट बेसिकली कहते हैं मुकम्मल, कि आपका जो इंक्वायरी लेटर है वो कंप्लीट मुकम्मल होना चाहिए। यानी जितनी नेसेसरी इंफॉर्मेशन है वो आपको अपने लेटर में लिख देनी चाहिए। वाइल ट्राइंग टू बी ब्रीफ इन मेकिंग इंक्वायरी द राइटर समटाइम्स मिसेज नेसेसरी डिटेल। क्या होता है कि जब राइटर कोशिश करता है
انکوائری لیٹر کو بریف مختصر کرنے کی، تو اس وقت اس سے کیا ہو جاتا ہے، کچھ جو نیسیسری ضروری ڈیٹیل ہوتی ہے وہ مس ہو جاتی ہے. تو اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے، ایز آ ریزلٹ دا ریڈر جو لیٹر کو ریڈ کرے گا یعنی ریسیو کرے گا، ہیز ٹو رائٹ وہ لکھے گا فار فردر ایکسپلینیشن، یعنی جس سے اس نے لیٹر ریسیو کیا ہے تو وہ اس کو لکھے گا کہ اس کی آپ فردر ایکسپلینیشن کر دیں. تو اس لیے جو رائٹر ہے اس کو چاہیے کہ اپنے انکوائری لیٹر کو جتنی اس میں نیسیسری ڈیٹیل ہو وہ مینشن کر دیں، وہ لکھ دیں. ان دس وے، اس طرح a lot of time is wasted، تو اس طرح جو ہے دونوں کا جو ٹائم ہوتا ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے، کیونکہ جب رائٹر آپ کو کوئی لیٹر لکھتا ہے اس میں جو نیسیسری ڈیٹیل ہوتی ہے وہ مکمل نہیں ہوتی، تو آپ اس کو لیٹر لکھیں گے کہ آپ جو ہے رپلائی دیں گے کہ آپ جو ہے اس کی جو فردر جو ڈیٹیل ہے وہ دیں. تو اس طرح جو رائٹر ہوگا اس کا بھی ٹائم ویسٹ ہوگا اور آپ کا بھی ٹائم ویسٹ ہوگا. تو اس سے بچنے کے لیے این انکمپلیٹ انکوائری اچیوز نتھنگ، جو انکمپلیٹ انکوائری ہوتی ہے، جو انکوائری لیٹر مکمل نہیں ہوتا، تو اس سے کیا، اس سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا، بیکاز اٹ ڈز ناٹ انیبل دا رائٹر ٹو سیٹسفائی دا انکوائری. تو اس طرح جو رائٹر ہوتا ہے جو انفارمیشن کے لیے لیٹر لکھتا ہے تو وہ اپنے ریڈر کو جن سے وہ انکوائری لینا چاہ رہا ہے اس کو وہ سیٹسفائی نہیں کر پائے گا، اس لیے کہ جو اس کا لیٹر ہوگا وہ انکمپلیٹ ہوگا، اور انکمپلیٹ کی وجہ سے جو ریڈر ہوگا وہ اس کو رپلائی نہیں دے پائے گا. تو اس لیے آپ کا جو لیٹر ہے وہ کمپلیٹ ہونا چاہیے ہر لحاظ سے، جو اس میں آپ کی نیسیسری ڈیٹیل ہو وہ مینشن ہونی چاہیے، لکھ دینی چاہیے. اب تیسرے نمبر پہ ہمارے پاس اس کی کوالٹی ہے وہ ہے کلیئر. کلیئر کہتے ہیں واضح. آپ کا جو انکوائری لیٹر ہے وہ واضح ہونا چاہیے کہ اس کا مقصد کیا ہے، آپ کیا انفارمیشن اس سے پوچھنا چاہ رہے ہیں، آپ کو کیا انفارمیشن ریکوائرڈ ہے. این انکوائری لیٹر شوڈ بی سو کلیئر، یعنی جو انکوائری لیٹر ہے وہ کلیئر ہونا چاہیے، دیٹ کہ دا ریڈر میں رپلائی، کہ ریڈر جو ہے اس کا رپلائی دے سکے اٹ وداؤٹ اینی ڈیفیکلٹی، کہ جو ریڈر ہے جس کو آپ لیٹر لکھ رہے ہیں وہ اس کا رپلائی وداؤٹ کسی مشکل، کسی ڈیفیکلٹی کے بغیر وہ آپ کو رپلائی دے سکے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ لیٹر لکھ رہے ہیں وہ آپ کا لیٹر بریف بھی ہونا چاہیے، کمپلیٹ بھی ہونا چاہیے، اور اس کے بعد کلیئر بھی ہونا چاہیے. اگر کلیئر ہوگا تو جو ریڈر ہے وہ آپ کے لیٹر کو ریسیو کرنے کے بعد اس کو جب سمجھ آئے گی کہ یہ مجھ سے کیا انفارمیشن پوچھ رہا ہے تو وہ آپ کو وداؤٹ کسی ڈیفیکلٹی کی وہ آپ کو انفارمیشن پرووائڈ کر دے گا. اس کے بعد دا انکوائرر مسٹ میک اسپیسیفک کویسچنز اباؤٹ دا پروڈکٹس ہی از انٹرسٹیڈ ان. اس کے بعد جو ہے جو انکوائرر جو انفارمیشن لینے کے لیے لیٹر لکھ رہا ہے اس کو چاہیے کہ وہ ان پروڈکٹس جس میں وہ انٹرسٹیڈ ہے اس کے بارے میں کچھ مخصوص قسم کے کویسچن جو ہے وہ پوچھ لیں. اس سے یہ ہوگا کہ دیکھیں سپوز آپ کسی سے کوئی پروڈکٹ پرچیز کرنا چاہ رہے ہیں، اب آپ اس پروڈکٹ سے ریلیٹڈ انفارمیشن کے لیے لیٹر لکھ رہے ہیں، انکوائری لیٹر، تو آپ کو چاہیے کہ جس پروڈکٹ کے بارے میں آپ انفارمیشن لینا چاہ رہے ہیں تو آپ اس پروڈکٹ کے بارے میں اسپیسیفک کویسچنز، مخصوص کویسچن جو ہے وہ آپ پوچھ لیں اپنے لیٹر میں. اس سے یہ ہوگا کہ جو ریڈر ہوگا اس کو پتہ چل جائے گا کہ یہ میرے کس پروڈکٹ میں انٹرسٹیڈ ہے اور اس پروڈکٹ کے بارے میں یہ مجھ سے کیا انفارمیشن یا کیا کویسچن پوچھنا چاہ رہا ہے. تو وہ ایزیلی آپ کو جو ہے اس کے جو آنسر ہے وہ دے پائے گا، یعنی اس کے ریگارڈنگ جو انفارمیشن ہوگی پروڈکٹ کے وہ آپ کو پرووائڈ کر دے گا. اب اس کے بعد ہمارے پاس چوتھے نمبر پہ ہے کارٹیس اینڈ پولائٹس. بیسیکلی یہ لینگویج سے ریلیٹڈ ہے کہ جب بھی آپ لیٹر لکھیں تو ایسے الفاظ میں لکھیں، ایسے الفاظ یوز کریں کہ جس سے جو آپ کا ریڈر ہے اس پہ جو افیکٹ ہے وہ اچھا پڑے. Courtesy and politeness are the half mark of business. A courteous inquiry is highly persuasive and effective. Courteous words like please, kindly, and we would appreciate prompt the reader to provide you with what you need to know. Basically
آپ جب بھی انکوائری لیٹر لکھیں تو اس میں ایسے الفاظ لکھیں جیسے آپ کے پاس یہ لفظ ہے، ورڈ ہے پلیز، کائنڈلی اینڈ وی وڈ اپریشیٹ. تو ایسے الفاظ لکھنے سے یہ ہوگا کہ جو آپ کا ریڈر ہوگا اس کی طرف سے جو آپ انفارمیشن پوچھنا چاہ رہے ہیں، جو بھی آپ کی کوئریز ہے، اس کا وہ رپلائی آپ کو جلدی دے دے گا.